بات اور بھی عرض کر دوں، بہت سارے لوگ عمرہ اور حج میں جاتے ہیں، مدینۃ المنورہ میں دو پہاڑی کے بیچ میں ایک جگہ ہے، وہاں حال بڑا عجیب ہے کہ گاڑی یوں اوپر چڑھنا ہے تو گاڑی جو ہے ڈھلوان کے یعنی اوپر، باوجود کہ گاڑی جب نیچے کی جگہ ہو تو نیچے کی طرف آ جاتی ہے، لیکن وہاں ایک عجیب جگہ ہے کہ اوپر چڑھتی ہے اگر گاڑی کو بند کر دو تو بھی. لوگ کہتے ہیں کہ یہ وادی الجن ہے، یہ سب غلط باتیں ہیں. وادی الجن کا وہاں کوئی مسئلہ نہیں، کون سے جنات وہاں آباد ہو گئے جو اس کو کھینچ رہے. حقیقت حال یہ ہے کہ وہاں دو پہاڑوں کے بیچ کی جو زمین ہے اس میں اللہ نے مقناطیس رکھی ہے، اس مقناطیس کی بنیاد پر گاڑی کو اگر آپ وہاں کھڑی کر دو تو بجائے نیچے آنے کے اوپر کی طرف چلتی ہے، پانی کو وہاں ڈالو تو نیچے کی طرف آنے کے وہ پانی اوپر ہی چڑھتا ہے، یہ مقناطیس کی بنیاد پر. اچھا مدینے میں وادی الجن آ گیا، چلیے میں بارباڈوس گیا، وہاں بھی مجھے ایک مولوی صاحب لے گئے کہ ہم آپ کو ایسی جگہ لے جاتے ہیں جہاں زمین میں مقناطیس ہے، تو وہاں جیسے جیسے ہم نیچے جا رہے ہیں گاڑی ویسے ویسے اوپر آ رہی ہے. وہاں کون سی وادی الجن آ گئی، وہاں کون سے جنات آ گئے. حقیقت یہ ہے کہ وہاں جو سیاحت کروانے والے ہیں اور وہاں جو سیر و تفریح کرانے والے اور دکھانے والے ہیں وہ دس دس ریال لے کر بیچارے حاجیوں کو لوٹتے ہیں، اور حاجی صاحب پاگل ہو گیا کہ وہاں پر وادی الجن ہے. اچھا بھائی جناتوں سے ملاقات ہو جائے تو ہماری بھی ملاقات کرا دیجئے، وہاں اگر جنات ہی ہے تو پھر ہماری بھی ملاقات کرا دیجئے. تو زمین میں مقناطیس ہے.